हेलो अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सारे मोहतरम, क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह, अपना फहद भाई ठीक ठाक है जी, अल्हम्दुलिल्लाह। उस्तादी मोहतरम, आपकी दुआएं जी। मैंने आपको होस्ट बना दिया, अब आप कहीं जाइएगा मत। नहीं, मैं इधर हूँ, लेकिन चलिए वो अनोश भैया जो है तो मैं उनको फिर कह दूंगा, वो होस्ट बन जाएंगे जी। अब आपको बनाना पड़ेगा, खुद ब खुद जो है वो नहीं बनेंगे। ठीक है, वो मैं कर दूंगा जी। मैं मौजूद हूँ इंशाल्लाह ताला। अच्छा शुक्रिया जी। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذ محترم، كيف حالك جي؟ الحمد لله. कहाँ गए आपके साथी साले؟ أستاذي، मैं उनको कल भी और आज मैसेज किया था، आपकी नाराजगी का भी कहा था कि मैंने कहा वो क्लास में मौजूद होते और आप में से कोई भी नहीं होता، तो अभी तक तो कोई नहीं आया जी. अच्छा، माले कहाँ चले गए पता नहीं. मेरे ख्याल जी कुछ साथी आज सफर करके वापस पहुंचे जी. दो तीन मिनट इंतजार कर ली, शायद आज है ना जी. चलो ठीक है, ऐसे कर लेते हैं. हमारे यहाँ पेशावर मैसल में जी नमाज का टाइम भी 9:20 से लेके 9:30 तक है ना जी. मतलब अच्छा. बाद जगहों पे 9:20 है, बाद जगहों पे जो है वो 9:30 तक हो जाती है ना, तो आते हुए तकरीबन 4-5 मिनट लग जाते हैं जी. चलो ठीक है, इंतजार कर लेते हैं. मुझे बता देना आपने, ठीक है जी. इंशाल्लाह जैसे क्लास में लड़के आ जाते हैं मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा जी.
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उस्ताद मोहतरम, तीन साथी है भी क्लास में जी, पौने दस तकरीबन होने वाले। अस्सलाम वालेकुम फाज भाई। वालेकुम अस्सलाम सरंजीत भाई, क्या ले जी? यार ठीक ठाक है। ये आज लोग किधर गायब है भाई? मौलाना बिलाल साहब परसों से काफी खफा है, काफी टाइम हो जाता है जी। कल भी सिर्फ दो लोग थे, परसों चार थे किस तरह, और आज भी सिर्फ तीन लोग है ना। ये मैसेज जब लोग सारे हो जाएंगे क्लास में तो ये मैसेज देना पड़ेगा कि आप लोगों ने टाइम से आया करें, इस तरह ये मैसेज देना पड़ेगा या ग्रुप में शेयर करना पड़ेगा। ग्रुप में तो आज तीसरी चौथी मरतबे मौलाना नासिर साहब भी शेयर कर देते हैं, वो भी लिखते हैं कि क्लास का टाइम है। आज मौलाना इब्राहिम साहब ने भी शेयर कर दिया था कि क्लास ज्वाइन कर ले, लेकिन पहली क्लास में काफी सुस्ती होती है, अल्लाह क्या बनता है अगले हफ्ते से। फिर अगर नहीं आते तो जितने भी लोग हैं उनको वो पढ़ते जाए ना, ताकि सबक आ जाए। जी मैंने मौलाना बिलाल साहब को बता दिया था, मैं उनको दोबारा भी कह देता हूँ। हाँ जी, ये बताना पड़ेगा, जो नहीं आ रहे तो उनकी वजह से उस्ताद मोहतरम हम क्लास में बन गई है जी। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह जी। भाई आए हैं साथी? बस ये तीन साथी हैं, तीन ही लोग हैं जी। चलो इबारत पढ़िए आगे, बाबुल खुला। ठीक है जी। بسم اللہ الرحمن الرحیم، باب الخلع والطلاق، اس کی پہلی فصل ہے۔ عن ابن عباس ان امرأة ثابت ابن قیس اتت النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقالت یا رسول اللہ ثابت ابن قیس ما آتب علیہ فی خلق ولا دین ولکنی اکرہ الکفر في الإسلام فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أترد الدين عليه هديقته قالت نعم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أقبل الهديقة وتطلقها تطليقته رواه البخاري نحمده ونصلي على رسوله الكريم نحمده ونصلي على رسوله الكريم۔ باب الخلع والطلاق، یہ باب خلع کے بارے میں
और तलाक के बारे में। खुला का लफ्जी माना तो ये है दूर कर देना किसी चीज को, उतार देना, जायल कर देना किसी चीज को, खत्म कर देना, इसको खुला कहते हैं। कुरान और हदीस की इस्तेलाह में खुला कहते हैं कि निकाह को किसी मुआवजे के बदले में लफ्ज खुला के साथ खत्म कर दिया जाता है। निकाह को किसी चीज के बदले में लफ्ज खुला के साथ खत्म कर दिया जाता है, इसको खुला कहते हैं। खुला के अंदर बीवी अपने खावंद के हुकूक को खत्म कर देती है, तलाक के अंदर खावंद अपने बीवी के हुकूक को खत्म कर देता है। खुला के अंदर बीवी अपने खावंद के हुकूक उतार देती है, जायल कर देती है, तलाक के अंदर खावंद अपने बीवी के हुकूक को खत्म कर देता है। खुला का ताल्लुक औरत के साथ है और तलाक का ताल्लुक मर्द के साथ है। इस पर चंद अहादीसें मुसन्निफ रहमहुल्लाह ने जिक्र की हैं। उनमें से पहली हदीस फरमाया, हजरत इब्न अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, बेशक साबित बिन कैस की बीवी आतात नबिया, ये आई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, फकालत, कहने लगी, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, साबित बिन कैस मा आतिबु अलैहि फी खुलुकिन, साबित बिन कैस मा, ये ऐसा आदमी है, आतिबु अलैहि, साबित बिन कैस वो आदमी है, मा ये नाफिया है, नहीं मैं गुस्सा करती उस पर, फी खुलुकिन, उसके अखलाक के बारे में, उसके जो भी अखलाक हैं, अखलाक का माना आदत, जितनी भी उसकी आदतें हैं, उन आदतों में से किसी आदत पर मैं उस पर गुस्सा नहीं करती, वला दीन, और ना ही दीन पर मैं ऐब लगाती हूँ, दीन के मामले में भी गुस्सा नहीं करती। नहीं, मतलब यह है कि मैं जिस मजहब पर है साबित बिन कैस, यानी दीन पर, कुरान पर अमल कर रहा है, और इसी तरह उसकी जो आदतें हैं, उनमें से किसी आदत के बारे में मैं आपको कुछ नहीं कहती। लेकिन लाकिन्नी अकरहुल कुफ्र फिल इस्लाम, लेकिन मैं पसंद नहीं करती हूं कुफ्र को इस्लाम के अंदर। فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نے ارشاد فرمایا اتر الدين عليه حديقته, کیا تو واپس کر سکتی ہے ثابت بن قیس پر اس کے باغ کو, یعنی جب نکاح کیا تھا نا تو باغ دیا تھا حکمار میں, حکمار میں نہیں ویسے باغ دیا تھا ان کو, تو قالت نعم, اس پر وہ کہنے لگی ہاں میں باغ واپس کر سکتی ہوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اقبل الحدیقہ, تا باغ دے دو اور طلاق لے لو. یہ ثابت بن قیس یہ چھوٹے قد کے تھے اور ان کی جو یہ بہت خوبصورت تھی, حسین جمیل تھی, इसको पसंद नहीं थे साबित बिन कैस के, छोटे कद के हैं, इसके साथ मैं नहीं रह सकती. इस पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आप खुला के जो कर उनसे खुला कर लें और बाग वापस दे दें
उनको दे दें और तलाक ले लें। وعن بهز بن عن بهز بن حكيم عن أبيه عن جده قال قال جي آگے پڑھی حدیث بھائی بسم الله الرحمن الرحيم وعن عبد الله بن عمر أنه طلق امرأة له وهي حائض فذكر عمر لرسول الله صلى الله عليه وسلم فتغيظ فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال ليراجعها ثم يمسكها حتى تطهر ثم تهيد فتطهر فإن بدا له أن يطلقها فليطلقها طاهرا قبل أن يمسها فتلك العدة التي أمر الله أن تطلق لها النساء وفي رواية مره فليراجعها ثم ليطلقها طاهرا أو حاملا متفق عليه जी उस्ताद मोहतरम। तो हालत हैज में भी तलाक नहीं देनी चाहिए। हालत हैज में तलाक एक तो गुनाह है सख्त, दूसरा हालत हैज में तलाक दे देंगे तो फिर औरत की इद्दत लंबी हो जाती है। जी भी आगे जी, ये आपने आवाज कटी हुई थी या आपने या आप इसके शुरू में जो थे ना आपकी आवाज बिल्कुल नहीं थी। जी हाँ ना जी, अभी कट गई थी तो इसलिए बेशक इन्होंने तलाक दी अपनी बीवी को
इन्होंने तलाक दी, हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर रजी अल्लाह तआला ने तलाक दी अपनी बीवी को, वह हाइज़ुन इस हाल में कि वो हाइज़ा थी। फ़ज़ा करा उमर, तो जिक्र किया हजरत उमर रजी अल्लाह तआला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने इस बात का तज़किरा किया कि मेरे बेटे ने अपनी बीवी को हैज़ की हालत में तलाक दे दी है। तो फ़तग़य्यज़ फ़ी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सख्त नाराज हुए। थुम्मा क़ाल, फिर फरमाए लियुराजिअहा, चाहिए कि उसको वो रुजू कर ले अपनी बीवी से। थुम्मा युमसिकहा, फिर अपनी बीवी को अपने पास रोक के रखे। हत्ता तत्हुरा, यहाँ तक कि उसको, यहाँ तक कि वो पाक हो जाए। सुम्मा तहीज़ा, फिर उसको हैज आए। सुम्मा फता तहुरा, फिर वो पाक हो जाए। फ़ैन बदा अलहु युतल्लिका, पस अगर वो इब्तिदा करता है उसके बारे में कि उसको तलाक दे, तो यानी अगर तलाक देना चाहता है तो फल युतल्लिका ताहिरन, फिर उसको तलाक दे तहर में। क़बल अन यमस्सहा, जिमा करने से पहले पहले। फ़तिल्कल इद्दतुल्लती, पस ये वो इद्दत है, अमर अल्लाहु के हुक्म दी, जिसको अल्लाह तबारक व तआला ने, अन तुतल्लक लहन निसाउ, के तलाक दी जाए औरतों को तोहर की हालत में। एक रिवायत में यूं अल्फाज है, मुरहु, के हुक्म करें आप अपने उसको, फल युराजिअहा, पस एक रुजू कर ले। सुम्मा लितल्लिकहा ताहिरन औ हामिलन, के चाहिए कि उसको तलाक दे तोहर की हालत में या हालत हमल में। लिहाजा औरत को हैज की हालत में तलाक नहीं देनी चाहिए। एक तो गुनाह होगा हैज की हालत में अगर तलाक दे दे औरत को, दूसरा यह है कि औरत की इद्दत लंबी हो जाएगी, क्योंकि जिस हैज में तलाक देगा वो हैज इद्दत में शुमार नहीं होगा। इसी तरह उस हैज के बाद तोहर आएगा, वो तोहर भी इद्दत में शुमार नहीं होगा। उस तोहर के बाद फिर हैज आएगा, वो हैज भी इद्दत में शुमार नहीं होगा। उस हैज के बाद जो तोहर आएगा वो तोहर फिर इद्दत में शुमार होगा, वहां से उसकी इद्दत शुरू होगी। तो ये खामखा इद्दत लंबी हो जाएगी, इसलिए हैज की हालत में तलाक नहीं देनी चाहिए। فلم يعد ذلك علينا شيئا متفق عليه। हज़रत मामा आयशा सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रिवायत है, फरमाती हैं, खय्यरना रसूलुल्लाह, हमें इख्तियार दिया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इख्तियार दिया, मतलब यह है कि मर्द जब अपनी बीवी को कह दे आप तू इख्तियार में है, तुझे फुल इख्तियार है, अगर वो औरत कह देगी, कह दे आगे कि मैंने अपने आप को तलाक दे दी, तो वो तलाक हो जाएगी। तो मैं सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि हमें इख्तियार दिया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, तो फ़ख़्तरनल्लाह व रसूलहु, हमने पसंद कर लिया अल्लाह और उसके रसूल को। फ़लम यउद्द ज़ालिका अलैना शैन, बस नहीं कुछ शुमार किया हम पर कुछ भी। जी भाई, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। يكفر لقد كان لكم في رسول الله صلى الله عليه واله وسلم اسوه حسنه। حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے, فرماتے ہیں فی الحرام, حرام کے بارے میں, یکفرها, اس کو کفارہ دیا جائے, لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه, تحقیق تمہارے لیے نمونہ ہے اللہ کے رسول میں اچھا نمونہ। यानी मतलब ये है कि एक इंसान के लिए एक चीज़ हलाल थी, हलाल चीज़ को हराम करके कसम खा ली कि अल्लाह की कसम मैं ये चीज़ नहीं खाऊंगा, शायद नहीं पीऊंगा। तो यह चीज़ हलाल थी, हराम कर ली, तो कसम तोड़ दे और वो चीज़ इस्तेमाल करे और फिर इस कसम का कफारा अदा करे। بسم الله الرحمن الرحيم وعن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يمكث عند زينب بنت حجش وشرب عندها عسلا فتوى سويت أنا وحفصة
ان ايتنا دخل عليها النبي صلى الله عليه وسلم فلتقل اني اجد منك ريها مغافيه فدخل على احداهما فقالت له ذلك فقال لا باس شربت اصلا عند زينب بنت هجش فلن اعود له وقد خلقت لا تخبري بذلك احد يبتغي مرضات الله فنزلت يا ايها النبي صلى الله عليه وسلم لما تحرم ما احل الله لك تبتغي مرضات ازواجك للايه متفق عليه آیت ہے کہ یا ایوہ النبی لما تحرم ما احل اللہ لکا تبتغی مرضات ازواجک آخر تک یہ آیت ہے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ بے شک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کان یمکس عند زینب بنت جحش ٹھہرتے تھے زینب بنت جحش کے پاس وشرب عندہ عسلا پیتے تھے ان کے پاس شہد فتواصیت انا وحفصۃ پس صلح کی میں نے اور عائشہ نے حفصہ نے ہم عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ فرمانے لگی میں اور حفصہ نے مل کر ایک بات سوچی کیا سوچا ایتنا کہ یہ کہ وہ جب آئیں گے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس داخل علیہ النبی اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان میں سے کسی ایک کے پاس فتفل تقل یعنی ہم میں سے کسی ایک کے پاس جب آئیں تو چاہیے کہ وہ یوں کہے انی اجد من کریح مغافیرہ کہ بے شک میں پاتی ہوں آپ کے پاس مغافیر کی بو کو اکلت مغافیرہ آپ نے مغافیر کھائی ہے فدخل علی احداہما تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان میں سے ایک کے پاس آئے تو کہنے لگے انہوں نے یہ ایسے ہی کہا کہ آپ نے مغافیر کھائی ہے قال فقال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا باس نہیں میں نے تو مغافیر نہیں شریف تو عسل لیکن میں نے تو شہد پیا ہے حضرت زینب بنت جحش کے پاس فلن اعود له بس میں آئندہ نہیں پیوں گا وقد حلفت تحقیق میں نے قسم اٹھاتا ہوں یعنی قسم اٹھا لی لا تخبری بیداری کہا دن پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ یہ بات کسی کو نہیں بتانی یبتغی مرضات ازواج ایک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ازواج مطہرات کو خوش رکھنا چاہتے تھے کہ یہ کسی کو پتہ نہ چلے فنازلت اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ نازل فرما دی ہے ایوہ النبی جو لما تحرم اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیوں حرام قرار دیتے ہیں اس چیز کو جو حلال ہے آپ کے لیے جو اللہ نے حلال کی ہے آپ کے لیے تب تک مرضات ازواج آپ اپنے ازواج مطہرات کی رضا کو چاہتے ہیں یعنی ان کو خوش کرنا چاہتے ہیں چلو بھائی یہ پہلی فصل ختم ہو گئی ہے آج ڈاکٹر ساجد اقبال صاحب ہیں بھائی فاد صاحب ہیں ناصر خان صاحب سارا نذیب صاحب ہیں کیا حال ابھی حضرات سارے ٹھیک ہو طبیعت صحت ٹھیک ہے بھائی جی استاد محترم الحمدللہ جی استاد بالکل ٹھیک آپ کیسے ہیں جی اللہ کا شکر ہے الحمدللہ آپ کی دعائیں ہیں جی الحمدللہ شکر ہے جی ماشاءاللہ بھائی سارنزیب کا آپ کیا حال ہے آپ تو لاپتہ ہیں جی بھائی وقت پر تشریف لے آئے کریں بھی حضرات ٹھیک ہے السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ آواز آ رہی جی آپ کو میری آواز آ رہی ہے آپ کو جی استاد محترم اچھا جی مولانا ابراہیم صاحب آپ کی کلاس میں آئے پہلے کہ نہیں آئے
उस्ताद मोहतरम बिल्कुल शुरू में आए थे 9:30 बजे, बस उन्होंने मुझे 1 मिनट के अंदर अंदर वो होस्ट बना दिए, फिर वो कह रहे थे कि मतलब वो चले गए थे फिर। चलिए मैसेज करें ना, बाकी साथी क्यों नहीं आ रहे अभी? आज ही तकरीबन कोई तीसरा दिन है कि ये मसला है जी, थोड़ा सा मसला है। मुझे तो लग रहा है बहुत ज्यादा मसला है। जी ठीक है, सबक आज कहाँ से पढ़ना है भाई? 113वीं आयत पढ़ ली थी जी। और क्या कहना चाहिए उसको? डॉक्टर जमील क्यों नहीं आज? किसी भी साथी ने नहीं बताया जी। जी आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमन अज़लमु मिम्मन मना मसाजिदल्लाहि अन युज़करा फीहा इस्मुहु वसअ फी ख़राबिहा उलाइका मा काना लहुम अन यदख़ुलूहा इल्ला ख़ाइफ़ीन लहुम फिद दुनिया ख़िज़्युन وَلَهُمْ فِي الْآخِرَةِ عَذَابٌ عَظِيمٌ। उस्ताद मोहतरम आपकी आवाज थोड़ी सी धीमी है जी। वॉल्यूम तो ठीक है, पता नहीं अब मोबाइल का वॉल्यूम भी ठीक है और बाकी चीजें अभी बिल्कुल क्लियर है जी। ठीक है जी। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस आयत मुबारका में इरशाद ये फरमाया, पहले तर्जमा देख लें फिर इसके शान नज़ूल देख लेते। फरमाया के वमन अज़लमु, कौन बड़ा जालिम है, मिम्मन मना, उस शख्स से जो मना करे, मसाजिद अल्लाह अल्लाह की मसाजिद से, अन युज़करा फीहा इस्मुहु कि उसमें उसका नाम का जिक्र किया जाए, वसअ फी ख़राबिहा और वो कोशिश करता है उसकी ख़राब करने में, उलाइका मा काना लहुम उन लोगों के लिए मुनासिब नहीं है, अन यदख़ुलूहा ये कि वो दाखिल हों उसमें, इल्ला खाइफीन मगर डरते हुए, लहू फिद दुनिया खिज़्युन उनके लिए दुनिया में भी रुसवाई है, वलहू फिल आखिरति अज़ाबुन अज़ीम और उनके लिए आखिरत में बड़ा अज़ाब है। दो शान नज़ूल इस आयत मुबारक के बयान किए जाते हैं। एक शान नज़ूल तो यह है कि इस आयत मुबारक का मिसदाक ईसाई हैं और ईसाइयों का बादशाह हाकिम तैतरूस नामी जो रूम का उस वक़्त बादशाह था और इसने अपनी फौजें मस्जिद अक्सा में दाखिल कीं, यहूद को कत्ल किया, तौरात को जलाया, मस्जिद अक्सा की तामीर को नुकसान पहुंचाया, जानवर ज़बह किए, खिंजीर ज़बह करके मस्जिद में फेंके, तोहीन की मस्जिद की वीरान किया, जो ख़जाने वहां पे थे, जो बाकियात थी अम्बिया अलैहिस्सलाम की वो उठा कर ले गए। एक शान नज़ूल ये है और इस शान नज़ूल की मुनासबत माकबल से भी है कि इससे माकबल वाली आयात में
اہل کتاب کا ذکر ہے، لہٰذا یہ آیت مبارکہ بھی اہل کتاب ہی کے متعلق ہے، اور اس میں اللہ رب العزت نے اہل کتاب کی اس خرابی کو بیان کیا۔ یہ شان نزول امام بغوی رحمہ اللہ تعالی نے بیان فرمایا۔ دوسرا شان نزول اس کا یہ ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام جب 6 ہجری میں ایک خواب دیکھا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر عمرہ کے اشتیاق میں بیت اللہ کی زیارت میں، زیارت کے شوق میں مسلمان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہنے لگے کہ ہم نے اسی سال عمرہ کرنا ہے، آپ کے خواب کی تعبیر اسی سال پوری ہو جائے، تو پھر وہ چلے۔ سارے 1500 صحابہ اپنے سورہ فتح کی تفسیر میں پڑھا، اور حدیبیہ کے مقام پر روک لیے گئے، تو مشرکین مکہ نے عمرہ نہیں کرنے دیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ تو یہ واقعہ بھی اس آیت کے شان نزول میں بیان کیا جاتا ہے، کیونکہ مشرکین مکہ نے روکا، اس لیے اللہ رب العزت نے یہ آیت مبارکہ نازل فرمائی، اور ایسے لوگوں کو اللہ نے ظالم قرار دیا جو مساجد میں لوگوں کو داخل ہونے سے روکتے ہیں اور مساجد کی تخریب کا باعث بنتے ہیں۔ یہ دو شان نزول ہیں، لیکن یاد رکھیے، شان نزول اگرچہ خاص ہو، الفاظ کی عموم کی وجہ سے حکم عام رہتا ہے۔ لہٰذا آج بھی اگر کوئی شخص مساجد کے ساتھ یہی رویہ رکھے کہ مساجد سے لوگوں کو آنے سے روک دے، یا مساجد کے قریب یا مساجد کے اندر کوئی ایسا کام کرے جس کی وجہ سے مسجد کی آبادی خراب ہوتی ہو، مسجد کے نمازی کم ہوتے ہوں، تو وہ بھی اس آیت کی مذمت میں داخل ہوگا۔ اس لیے کہ آیت مبارکہ کے الفاظ عام ہیں، وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ، مسجد اقصی سے عیسائیت نے روکا ہو یا مشرکین مکہ نے مسجد حرام سے روکا ہو، تو وہ تو مسجد ایک ایک تھی، شان نزول وہ بنائے یا شان نزول مشرکین مکہ والا بنائے، لیکن اللہ نے مسجد نہیں کہا کہ مِمَّنْ مَنَعَ مسجد اللہ، بلکہ اللہ نے مساجد اللہ کہا۔ تو صرف ایک مسجد کے ساتھ حکم خاص نہیں ہے، جہاں جہاں بھی اللہ کا گھر ہے ہر مسجد اس میں داخل ہوگی، اور مسجد کی تعمیر میں جو چیز بھی رکاوٹ ہوگی، مسجد کی تعمیر اینٹوں اور گارے کا نام نہیں ہے، مسجد کی تعمیر اصل میں ہے نماز روزے کے ساتھ، اللہ کی توحید کے ساتھ، ذکر و اذکار کے ساتھ۔ تعمیر کا معنی آبادی، تعمیر کا معنی آبادی، تعمیر کا معنی اینٹوں کو چننا نہیں، تعمیر کا معنی آبادی، اور مسجد کی آبادی ہے اعمال کے ساتھ، نماز کے ساتھ، تلاوت کے ساتھ، ذکر و اذکار کے ساتھ۔ لہذا کوئی بھی اگر ایسا کام کرے جس سے مسجد کی آبادی کم ہوتی ہو اور مسجد کے نمازی کم ہوتے ہوں، مسجد جس مقصد کے لیے بنائی گئی، اللہ کے ذکر کے لیے، تلاوت کے لیے اور دین کی دعوت کے لیے، اگر اس چیز سے روکا جائے تو وہ خرابی کے اندر داخل ہوگا، اور اس آیت کی وعید اس شخص کو پہنچے گی اور مذمت میں وہ شخص داخل ہوگا۔ تو میں نے عرض کیا کہ شان نزول اگرچہ خاص ہے لیکن حکم اس کا عام ہے، لیکن یہ قاعدہ بھی آپ کے ذہن میں رہے کہ اگر الفاظ عام ہوں تو اس سے عموم مراد تب لیا جاتا ہے جب متکلم کی مراد خاص نہ ہو بلکہ متکلم کی مراد بھی عام ہی ہو۔ اگر کسی حدیث کے یا آیت مبارکہ کے الفاظ بھلے عام ہی ہوں لیکن متکلم کی مراد خاص ہو، تو پھر ہم لفظوں کی عموم سے عام حکم مراد نہیں لیا جا سکتا۔ جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لیس من البر الصوم فی السفر، سفر کے اندر روزہ رکھنا کوئی نیکی نہیں۔ اب الفاظ عام ہیں بالکل، اس سفر میں روزہ رکھنا کوئی نیکی نہیں ہے، لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصود اس سے عام نہیں ہے، بلکہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام یہ ان لوگوں کے بارے میں کہنا چاہتے ہیں جنہیں سفر کے اندر روزہ رکھنے سے مشقت ہوتی ہو، تکلیف ہوتی ہو۔ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے یہ بات ارشاد فرمائی کہ تمہارے لیے سفر میں روزہ رکھنا کوئی نیکی نہیں، اللہ نے جب رخصت دی تو رخصت سے فائدہ اٹھانا چاہیے، خامخواہ عزیمت پر عمل کر کے اپنے آپ کو مشکل میں نہیں ڈالنا چاہیے۔ جب اللہ سہولت دے رہا ہے تو آپ کیوں اللہ کے سامنے بہادری دکھانا چاہتے ہو اور بہادر بننا چاہتے ہو؟ کہ اللہ کے سامنے عاجز بن جاؤ اور اللہ کی سہولت سے فائدہ اٹھاؤ۔ ایک بات ہوگی۔ دوسری بات یہ مولانا، اللہ نے فرمایا صحافی خرابی ہے، لہذا اگر کوئی
मस्जिद को वीरान करने की नीयत से कोई अमल करे या मस्जिद को वीरान करने का इरादा ना हो लेकिन उसका काम ऐसा हो कि उससे मस्जिद की वीरानी होती हो, दोनों ही इस वईद के अंदर दाखिल होंगे। दोबारा समझिए, अगर किसी का कोई ऐसा काम जो मस्जिद की वीरानी का जरिया बनता हो वो इस आयत की वईद में दाखिल होगा, भले उसकी अपनी नीयत मस्जिद को वीरान करने की हो तब भी, उसकी अपनी नीयत मस्जिद को वीरान करने की ना हो तब भी, दोनों सूरतों में वो इस वईद के अंदर दाखिल होगा। एक शख्स मस्जिद के करीब ढोल बजाता है, भले उसकी शादी है, भले उसको कोई और खुशी का काम है, मस्जिद के करीब गाने बजाने हैं, ऊंची आवाज के साथ म्यूजिक लगाया जाता है, उनके अपने घर में कोई खुशी है या कोई ऐसा मामला है जिसकी, अगरचे ये फी नफ्सी अपनी जगह पे गुनाह है लेकिन वो गुनाह उस गुनाह के साथ एक गुनाह और भी शामिल हो गया कि ये मस्जिद के अंदर मस्जिद को खराब भी कर रहा है, हालांकि उसके गाने लगाने की या ढोल बजाने की नीयत ये नहीं कि मैं मस्जिद वालों को तंग करूं और मस्जिद को वीरान करूं, ये उसका इरादा नहीं है, लेकिन फिर भी मस्जिद को वीरान करने का जुर्म उसके खाते में जाएगा। सुलह हुदैबिया के मौके पर मुशरिकीन मक्का ने मस्जिद को वीरान करने की नीयत से तो हुजूर को नहीं रोका था, वो तो और मामलात थे, वो तो मस्जिद हराम का एहतराम भी करते थे और मस्जिद हराम में आने वालों की खिदमत भी करते थे, उनके लिए पानी का इंतज़ाम, खाने का इंतज़ाम, उनकी सहूलत का इंतज़ाम किया करते थे, काबतुल्ला की ताज़ीम तो मुशरिकीन मक्का किया करते थे, तो मस्जिद हराम को तो वीरान करने की उन्होंने नीयत नहीं की थी, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनके लिए भी ये बात इरशाद फरमाई कि जिन्होंने मस्जिद को रोका और उसको ख़राब करने की नीयत, ख़राब करने की कोशिश की। तो इसलिए मुहक्किकीन फरमाते हैं कि इसमें नीयत हो तब भी, नीयत ना हो तब भी, दोनों सूरतों में ये इंसान मुजरिम बनेगा। इसलिए कोई भी ऐसा काम जो मस्जिद की आबादी के कम होने का ज़रिया बने वो करना इस आयत की वजह से हराम होगा। दूसरी बात ये मौलाना, मस्जिद के आदाब में से ये चीज़ लाजिम है कि मस्जिद का दरवाज़ा हर वक्त खुला रखना चाहिए, मस्जिद के दरवाजे को बंद नहीं करना चाहिए। आजकल चूंकि हालात ख़राब हैं, चोरी होती है, मस्जिद के इंतज़ामी मामलात के अंदर दखल अंदाजी होती है, तो इसलिए फुकाहे किराम इसकी इजाज़त देते हैं कि नमाज के अवकात के अलावा में मस्जिद को बंद किया जा सकता है, लेकिन असल हुक्म यही है कि मस्जिद का दरवाज़ा हर वक्त खुला भी रहे और उसमें इज़्ने आम हो, किसी को रोका ना जाए। अब जुल्म ये कि बाज़ मसाजिद में बाज़ लोगों के लिए, ख़ासकर तबलीगी जमात के लिए लिख के लगा दिया जाता है कि इसका आना यहाँ पे मना है, ये मस्जिद की ख़राबी में दाखिल है भाई। इसी तरह ममलूका ज़मीन की तरफ मस्जिद का रास्ता खोलना भी जायज़ नहीं है। मस्जिद का रास्ता मस्जिद वक्फ की जगह पर होती है, अगर कोई ममलूका ज़मीन पर मस्जिद बनाता है तो वो मस्जिद शरई मस्जिद नहीं कहलाती, इसलिए कि शरई मस्जिद वही है जिसकी ज़मीन वक्फ हो, ना कभी वो बेची जा सके और ना ही कभी वो किसी और को हिबा की जा सके। मस्जिद की ज़मीन हमेशा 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 अल्लाह के नाम पे रहेगी। इसी तरह इसमें ये बात, मस्जिद के अंदर ऐलानात करना, जैसे आजकल ये मामूल है मस्जिद के अंदर गुमशुदा चीज़ों के ऐलान किए जाते हैं, लोग अब तो तिजारत के ऐलान, दुकानदार अपनी दुकानदारी के ऐलानात मस्जिद में, ख़ास तौर पर देहातों में ऐसा होता है, ऐलानात करवाते हैं, तो ऐसे ऐलानात करवाना भी नाजायज़ है। जिसने मस्जिद के अंदर किसी गुमशुदा चीज़ का ऐलान किया तो हुजूर ने फरमाया कि इसकी चीज़ इसको कभी भी ना मिले। अगर कोई चीज़ मस्जिद के बाहर गुम हो गई हो तो फिर उसका ऐलान मस्जिद के अंदर करना जायज़ नहीं। मस्जिद के अंदर ही कोई चीज़ अगर गुम हो गई हो तो फिर मस्जिद में कह देना नमाजियों को कि ऐलान कर देना, तो उसकी गुंजाइश है, उसकी इजाज़त है। मस्जिद के अंदर बेचना, ख़रीदना, बैशरा करना, ये भी मस्जिद के आदाब के ख़िलाफ़ है और मस्जिद की वीरानी का ज़रिया है। आप देखें, एक शख्स मस्जिद में नमाज पढ़ रहा है, कोई उसके आगे से गुजरता है तो उस पर कितनी वईद है, इसको मस्जिद की वीरानी में शुमार किया गया, इसलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस पे वईद दी। मस्जिद में एक बंदा नमाज पढ़ रहा है, फरमाया गया ऊंची आवाज़ से कुरान ना पढ़ो, कुरान पढ़ना तो इबादत है भाई, लेकिन मस्जिद का मकसद क्या है, नमाज। इसलिए जब नमाज के औकात हों फिर कोई भी ऐसा काम करना जिससे किसी की नमाज में खलल पड़े शरण जायज़ नहीं है, इससे मना किया गया।
اسی طرح مسجد میں دنیاوی باتیں کرنا، دنیاوی معاملات، یہاں تک کہ فقہائے کرام نے لکھا کہ اگر کوئی تنخواہ لے کر درس و تدریس کرتا ہے تو اس کا مسجد میں بیٹھ کے درس و تدریس کرنا بھی جائز نہیں۔ ایک بندہ اگر تنخواہ لیتا ہے، بھلے مسجد میں قرآن ہی پڑھاتا ہے، تو یہ بھی چونکہ دنیاوی معاملہ ہے، اسے چاہیے کہ الگ سے بیٹھ کے کسی اور جگہ پہ بیٹھ کے پڑھائے۔ مسجد کے اندر اتنا بھی دنیاوی معاملہ کر کے بیٹھنا جائز نہیں ہے۔ فی سبیل اللہ کلاس لگاتے تو لگائے، لیکن تنخواہ لے کر مسجد میں بیٹھ کر نہ پڑھائے۔ یہاں تک بات آپ کو سمجھ میں آ گئی؟ جی سر۔ اب یہ دیکھیں کہ اللہ رب العزت نے، اب آیت مبارکہ کو سمجھے، یہ میں نے تھوڑی سی باتیں مسجد کے آداب کے بارے میں کر دی۔ اب یہاں دیکھیں اللہ نے فرمایا وَمَنْ أَظْلَمُ، کون بڑا ظالم ہوگا، کون بڑا ظالم ہوگا۔ قرآن کریم میں بہت ساری آیات کے شروع میں وَمَنْ أَظْلَمُ آیا، وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ۔ اسی طرح اللہ نے یہ بھی فرمایا وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ كَتَمَ شَهَادَةً عِنْدَهُ مِنَ اللَّهِ۔ اللہ نے یہ بھی فرمایا وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا أَوْ كَذَّبَ بِآيَاتِهِ۔ تو قرآن پاک میں بہت سارے مقامات پر وَمَنْ أَظْلَمُ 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 آیا۔ أَظْلَم کا معنی ہوتا ہے سب سے بڑا ظلم کرنے والا۔ ظاہری سی بات ہے سب سے بڑا ظلم کرنے والا تو ایک ہی ہوگا، زیادہ تو نہیں ہوں گے۔ سب سے بڑا ظالم ایک ہی ہوگا، 10, 20, 30, 40, 50 لوگ تو سب سے بڑے ظالم نہیں بنیں گے۔ تو اس لیے آیت مبارکہ کا مفہوم سمجھ لیجئے، جہاں بھی وہ من اظلم ہوا ہے تو وہ اپنے صلہ کے اعتبار سے اظلم ہوگا۔ جیسے یہاں اللہ رب العزت نے فرمایا وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ، تو اس کا مطلب یہ ہے، اس کا صلہ ہے منع مساجد اللہ، تو روکنے والوں میں سب سے بڑا ظالم وہ ہے جو اللہ کی مسجد سے روکے۔ جہاں اللہ نے فرمایا وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا، تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ جھوٹ بولنے والوں میں سب سے بڑا ظالم وہ ہے جو اللہ پر جھوٹ بولے۔ جہاں اللہ رب العزت نے یہ فرمایا وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ كَتَمَ شَهَادَةً عِنْدَهُ مِنَ اللَّهِ، تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ گواہی چھپانے والوں میں سب سے بڑا ظالم وہ ہے جو اللہ کے بارے میں گواہی کو چھپا لے۔ تو اپنے صلہ کے اعتبار سے اظلم ہوگا، اپنے صلہ کے اعتبار سے سب سے بڑا ظالم ہوگا۔ دوسری بات یہ ہے کہ وہ من اظلم کے اندر استفہام انکاری ہے، کون سب سے بڑا ظالم ہو، اس سے بڑا ظالم کون ہوگا، مطلب یہ کہ اس سے بڑا ظالم کوئی نہیں۔ اس لیے مفسر نے نکالا لا احد اظلم، کوئی اظلم نہیں ہے۔ ممن منع مساجد اللہ، اس شخص سے جو مساجد سے اللہ کی مساجد سے روکے، ان یذکر فیہا اسمہ، یہ کہ اس میں اللہ کا نام لیا جائے، بالصلاتی و تسبیح نکال کر بتلایا کہ مسجد کی آبادی اور مسجد میں اللہ کا ذکر صلات و تسبیح کے ساتھ ہوتا ہے۔ دوسری بات یہ بھی سمجھ لیجئے مولانا کہ اللہ نے مساجد کہا، ایک بات تو میں نے شروع میں عرض کر دی کہ ایک مسجد سے روکا گیا، لیکن اللہ نے جمع کا صیغہ یہاں ذکر فرمایا، حکم عام کرنا تھا، صرف ایک یا دو مسجدوں کے ساتھ حکم خاص نہیں ہے۔ دوسری بات یہ کہ مسجد میں تو نماز میں رکوع بھی کیا جاتا ہے، قیام بھی کیا جاتا ہے، تلاوت بھی کرتے ہیں، اور دعوت کا کام بھی ہے، واعظ و نصیحت کا کام بھی ہے، لیکن صرف مسجد کو مسجد ہی کیوں کہا جاتا ہے؟ مسجد کا معنی تو سجدہ کرنے کی جگہ۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ مساجد کو مساجد اس لیے کہا جاتا ہے، سجدے کے ساتھ اس جگہ کی تعیین، اس جگہ کی تخصیص اس لیے کی گئی کہ سجدہ اللہ رب العزت کو سب سے زیادہ محبوب ہے، نماز کے ارکان میں سے سب سے زیادہ اہم اشرف رکن ہے۔ حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا اقرب ما یکون العبد من ربہ وهو ساجد، بندہ سجدے کی حالت میں اللہ کے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے۔ تو یہ سجدہ جب پیشانی ہم زمین پر رکھتے ہیں، انتہائی ذلت ہے، انتہائی عاجزی اور انکساری ہے۔ اس لیے اللہ رب العزت نے مسجد کو مسجد سے تعبیر کیا، سجدہ کی طرف اس جگہ کی نسبت کی، حالانکہ اس میں باقی کام بھی کیے جاتے ہیں سارے۔ تیسری بات آپ اس لفظ کے متعلق یہ ذہن میں رکھیں کہ سجدہ یسجدو نصر ینصر سے ہے، اور نصر ینصر سے آپ نے اسم ظرف پڑھا ہے منصرن، تو مسجدن ہونا چاہیے، مسجد نہیں ہونا چاہیے لفظ۔ سجدہ یسجدو
سے جب اسم ظرف آئے گا مسجد آئے گا, مسجد نہیں آئے گا, کیونکہ اس کا مضارع مضموم العین ہے. تو اگر مضارع مضموم العین ہو یا مفتوح العین ہو تو اس کا ظرف ہمیشہ مفتوح العین ہوتا ہے, اگر مضارع مکسور العین ہو تو پھر اس کے مطابق آگے مکسور العین آئے گا. تو یہاں مضارع تو مضموم العین ہے, مفتوح العین, تو اس کا جو ظرف ہے وہ مفتوح العین ہونا چاہیے تھا مفعلن کے وزن پر مسجدن, لیکن یہاں مسجد ہے, مساجد مسجد کی جمع ہے. تو اس کا جواب یہ ہے کہ یہ خلاف قیاس سماعی ایسے ہی ہے, اسی طرح یہ معروف ہے مسجد کے نام سے, عرب کے اندر بھی مسجد ہی کہا جاتا ہے, اور یہ خلاف قیاس ہے. قیاس یہی ہے, قانون یہی ہے کہ مسجد ہونا چاہیے, لیکن خلاف قیاس اسی طرح معروف ہے, اور اللہ رب العزت نے بھی اسی طرح جیسے بولا جاتا تھا اسی طرح اس کو ذکر فرمایا. مِمَّنْ مَنَا مَسَاجِدَ اللَّهِ أَنْ يُذْكَرَ فِيهَا اسْمُهُ بِالصَّلَاةِ وَالتَّسْبِيحِ وَسَعَى فِي خَرَابِهَا, اور وہ کوشش کرتا ہے اس کی خرابی میں بِالْهَدْمِ گرانے کے ساتھ. مسجد کو تعمیر نو کے لیے گرانا جائز ہے, لیکن مسجد کی اہانت کے لیے گرانا یہ اس کے اندر داخل ہوگا, جیسے عیسائیت نے مسجد اقصی کو کیا. اوی تعطیل یا مسجد کو بند کر دینا, معطل کر دینا, کوئی اس کے اندر نہ جائے, جیسے مشرکین مکہ نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے کیا. نزلت اخبارا عن الروم الذين خربوا بيت المقدس, یہ نازل ہوئی ان لوگوں کی خبر کے بارے میں. قبل بعثت النبی, یہ بین السطور دیکھیں گے تو لکھا ہوا ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت سے قبل جنہوں نے بیت المقدس کو خراب کیا تھا. میں نے اس کا پہلے بتا دیا, بیت المقدس کو بخت نصر نے بھی خراب کیا اور تیتروس نے بھی کیا. امام بغوی رحمہ اللہ تعالی نے فرمایا کہ یہ آیت نازل ہوئی ہے تیتروس بادشاہ کے لیے, تیتروس بن اسپانوس رومی تھا, اس کے ساتھیوں نے یہود کو قتل بھی کیا اور انہیں قید بھی کیا, تورات کو جلایا تھا, اور اسی طرح انہوں نے مسجد اقصی کو انہوں نے خراب کیا. اور اوفی المشرکین, یا پھر یاد مشرکین کے بارے میں نازل ہوئی. لما صد النبی صلی اللہ علیہ وسلم عام الحدیبیہ عن البیت, جب انہوں نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو حدیبیہ کے سال بیت اللہ میں جانے سے روک دیا. اللہ کہتا ہے اولئک ما کان لہم ان یدخلوها الا خائفین, ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ مسجد میں جو بھی جائے ڈر کر جائے, اللہ کے گھر میں داخل ہو رہا ہے. سیدنا علی جب مسجد میں آتے تو سیدنا علی کا رنگ بدل جاتا, متغیر ہو جاتا آپ کا رنگ, اور فرماتے کہ بڑی ذات کے سامنے حاضری ہونے کا وقت آ گیا, حاضر ہونے کا وقت آ گیا. سید عائشہ فرماتی ہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام جب مسجد میں تشریف لے جانے کے لیے اذان ہوتی اور مسجد میں تشریف لے جاتے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی رنگت بدل جایا کرتی تھی, آپ گھر میں خوشگوار ہوتے, ہنستے مسکراتے ہوتے, جو ہی اذان ہوتی تو آپ ایسے ہوتے جیسے ہمیں جانتے ہی نہیں ہیں, اجنبی بن جاتے اور فوراً سے اٹھ کر اللہ کے گھر کی طرف چلے جاتے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رنگت بدل جاتی. تو مسجد تو ایسی جگہ ہے بھائی جہاں اللہ کی ہیبت دل میں آنی چاہیے, اللہ کا جلال دل میں آنا چاہیے. بڑے گھر میں آئے ہو, عجیب بات ہے کسی افسر کے دفتر میں جانا ہو تو اس وقت تو ہماری ٹانگیں کانپتی ہے, اس وقت تو ہم گھبراتے ہیں. کھانے میں کوئی بلا لے, ایس پی ڈی ایس پی کے پاس جانا ہو, ڈی پی او کے پاس جانا ہو, پھر اوپر چلتے جائیں بڑے افیسر حضرات, اور بھی بڑے, یہ سب بڑے مل جائیں تو اللہ رب العزت کی بڑائی کا مقابلہ تو کوئی نہیں کر سکتا, لیکن انسانوں کے دفاتر میں اور انسانوں کے عہدوں کی وجہ سے تو دل میں ہیبت آئے. اور اللہ کے گھر میں جب ہم داخل ہوں تو پھر اس وقت ہمارا دل نہ کانپے, تو اس وقت پھر ہمیں اپنے ایمان پہ نظر ثانی کرنی چاہیے, اپنے ایمان پہ ہمیں غور و فکر کرنا چاہیے. تو حضور نے فرمایا, اللہ نے فرمایا اولئک ما کان لہم ان یدخلوها الا خائفین. مفسر فرماتا ہے خبر بمعنی الامر, یہ ہے تو جملہ خبریہ ہے کہ اللہ یہ کہہ رہا ہے کہ مسجد میں جب داخل ہوں تو ڈرتے ہوئے داخل ہونا چاہیے ان کو. اولئک نہیں ہے ان کے لیے, ان یدخلوها کہ یہ داخل ہوں, الا خائفین مگر ڈرتے ہوئے, جملہ خبریہ ہے, لیکن اصل میں امر دیا جا رہا ہے کہ جب بھی تم مسجد میں داخل ہو تو تمہارے دل کے اندر خوف ڈر ہونا چاہیے کہ خدا نہ خواستہ کہیں کوئی ایسا کام ہم سے نہ ہو جائے جو اس گھر کی تعظیم کے منافی ہو. ای اخیفوہم بالجہاد, یہ بھی ہے کہ تم انہیں ڈراؤ جہاد کے ذریعے سے, قتال کے ذریعے سے. فلا یدخلہ احد آمنا, کوئی ایمان لانے کے بغیر مسجد کے اندر داخل نہ ہو. لہم فی الدنیا خزیون,
जो मस्जिद की खराबी का जरिया बनेगा उनके लिए दुनिया के अंदर भी रुसवाई होगी। हवानुन बिल कत्ली वस्सबी वल जिज़ियाती, कत्ल के साथ, कैद के साथ और जिज़िया के साथ। वलहुम फिल आखिरति अज़ाबुन अज़ीम, और आखिरत में भी उनके लिए बहुत बड़ा अजाब होगा, और बहुत बड़े अजाब से मुराद नार है। वरना आगे किसी उस्ताद ने आना तो नहीं है मेरे ख्याल में, आज अशर साहब के घंटा है, वो भी नहीं होंगे ना। ये अशल साहब पढ़ाएंगे ना जी, मौलाना अशल साहब? मौलाना अशल साहब भी नहीं है। मौलाना अशल साहब मसूरत के सिरोजे पे गए हुए, वो अक्सर लेट हो जाते हैं। चलें दोस्तों भाइयों बुजुर्गों, आप भी सब लेट ही हैं, मुझे लगता है आपकी सारी क्लास ही मसूरत के सिरोजे पे गई हुई है। सारण भाई ने समझाया करे ना, पढ़ाई के वक्त में तो और काम नहीं करना चाहिए। जी उस्ताद जी, पढ़ाई के वक्त में दूसरे काम नहीं करने चाहिए। देखो सारी राय में आप उस्ताद जी, आप जरा सख्ती शुरू कर ले, शायद हम लोग ठीक हो जाए फिर। नहीं हजरत, आप सब आज जो हफ्ते वाला दिन है, मेरे ख्याल से ये भी हो जा सकते हैं। अब सब हजरत ही माशाल्लाह सीनियर हैं, समझदार हैं, सख्ती क्यों करेंगे? आपको खुद ही फिक्र होनी चाहिए इस बात की। एक ही बच्चा है आप में, अनोज साजिद, बाकी तो सब बालिग हैं। वो बेचारा तो जी रेगुलर हो जाए सबसे, सिर्फ एक दो दिन हो गए वो नहीं है। अनोज साजिद भी बालक है जी, ना बालक है, वो बाल भी बालक है। नहीं बालक, वो भी बालक है, मौजूद है। अनोज भाई की शादी तो बात है कि शादी नहीं कर रहा, शादी उसके कब बंद रहे, बालक है जी। नहीं जिसकी बालक है तो वो शादी हो गई, नहीं है तो फिर नाबालिग ही है अभी। नहीं नाबालिग तो आपको पता, 16 साल के बाद बालक हो जाता, बोले तो बाद कोई शादी ना करे तक। अब डॉक्टर साहब ये रोशनी डालेंगे इस पे, डॉक्टर साजिद इकबाल साहब। हाँ जी अच्छा जी, ये थोड़ा सा और पढ़ लें, एक आयत और पढ़ लेते हैं। मौलाना सबक बड़ा अहम था, अगर आपकी हाजिरी होती तो वो अच्छा होता, सबक अहम थे ये। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ونزل لما تعانى اليهود في نص القبلة أو في الصلاة النافلة على الراحلة في السفر حيثما توجهت۔ آیت مبارکہ کے دو شان نزول مفسر رحمہ اللہ تعالی نے بیان فرمائے، ایک شان نزول تو یہ ہے کہ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مکہ المکرمہ میں تھے تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام قبلتین کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے تھے، یعنی حضور علیہ الصلوۃ والسلام اس طریقے سے قبلۃ کعبۃ اللہ کی طرف منہ کرتے کہ ساتھ ہی بیت المقدس کی طرف بھی منہ ہو جاتا، کیونکہ بیت المقدس قبلہ بیت اللہ کی بالکل محاذات میں تھا، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس میں جانبین کی تالیف کرتے تھے، یہود و نصارہ کی بھی، اہل کتاب کی بھی تالیف قلب ہو جائے، مشرکین مکہ کی بھی تعریف قلب ہو جائے۔ لیکن جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہجرت کر کے مدینہ تشریف لے گئے تو مدینہ میں تو یہود کی اکثریت تھی، اس لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم یہ ہوا کہ ان کی تعریف قلب کے لیے بیت المقدس کی طرف چہرہ کر لیجئے۔ تو 16-17 مہینے تک حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھی، اور پھر اس دوران حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے دل میں یہ بات برابر رہی، تمنا رہی، آرزو رہی کہ کاش اللہ رب العزت مجھے بیت اللہ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھنے کا حکم فرما دے۔ اس شدت اشتیاق کی وجہ سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنا مبارک مقدس منور چہرہ آسمانوں کی طرف اٹھایا کرتے تھے بار بار انتظار وحی میں، تاکہ قبلہ کی تحویل کا حکم ملے اور ہم بیت اللہ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھیں، اس لیے کہ بیت اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جد امجد سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا تعمیر کردہ تھا، مکہ المکرمہ حضرت کا جائے ولادت تھا، ایک فطرتی محبت الفت بھی تھی، اور
جد امجد سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی تعمیر کی وجہ سے بھی محبت تھی قبلہ بیت اللہ کی طرف. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اس تڑپ اور آرزو کی وجہ سے پھر اللہ رب العزت نے تحویل قبلہ کا حکم دیا اور بیت اللہ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھنے کی اجازت عنایت فرمائی, حکم دیا. نماز ظہر تھی اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نماز پڑھ رہے تھے, دو رکعت پڑھ لی تھی اور دو رکعت کے بعد پھر تحویل قبلہ کا حکم ہوا. تو حضور مڑ گئے بیت اللہ کی طرف. آج بھی وہاں مسجد ذو قبلہ تین موجود ہے. بہرحال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ تحویل قبلہ کا حکم ملا تو پھر یہود نے تان کیا. انہوں نے کہا کہ عجیب نبی ہے, کبھی بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے ہیں, کبھی بیت اللہ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے ہیں, بات اللہ کی ہوتی تو پھر تو ایک ہی طرف منہ کر کے نماز کا حکم ہوتا. یہ تو اپنی طرف سے گھڑی ہوئی باتیں ہیں نعوذ باللہ, کیونکہ ہم پیچھے نسخ والی آیت میں پڑھ چکے ہیں کہ یہود نسخ کے قائل نہیں تھے. وہ کہتے تھے کہ اللہ کے کلام میں نسخ ممکن ہی نہیں ہے, جو بات اللہ نے کہتی بس وہ ایک بار کہتی تو ہمیشہ وہی ہے, اور نسخ کلام الہی میں نہیں ہو سکتا, جبکہ نسخ تو شروع سے چلا آ رہا ہے باقی شریعتوں کے اندر بھی تھا. تو یہود کی یہ سوچ تھی, انہوں نے مسلمانوں پر طرح طرح کے جملے کسے, خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس طرح کی باتیں کی. تو اللہ رب العزت نے پھر یہ آیت مبارکہ نازل فرمائی, وللہ المشرق والمغرب, مشرق اور مغرب اللہ ہی کے لیے ہے. شروع میں لام اختصاص کی ہے. فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا, جہاں بھی تم منہ کرو گے, فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ, وہیں پہ اللہ کو پاؤ گے, وہیں پہ اللہ کا چہرہ. لفظی ترجمہ, ان اللہ واسع علیم, اللہ تعالیٰ وسعت والا جاننے والا ہے. اب مولانا یہاں تک بات جب ہوگی تو اب شان نزول کے ضمن میں اس آیت مبارکہ کا مطلب سمجھ لیجئے. اللہ نے یہود مدینہ کو, اللہ رب العزت نے جواب دیا کہ مشرق اور مغرب اللہ کا ہے, لہذا کسی جہت اور جانب کی کوئی خصوصیت نہیں ہے. کوئی بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھے تو بیت المقدس کی کوئی خصوصیت نہیں, خصوصیت تو اللہ کے حکم کی ہے کہ اللہ نے حکم دیا. بیت اللہ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھنے کی جب اجازت اور حکم ہوا تو بیت اللہ کی خصوصیت کوئی نہیں ہے, خصوصیت اللہ کے حکم کی ہے کہ اللہ نے بیت اللہ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھنے کا حکم دیا, تو اب قبلہ بیت اللہ بن گیا. تو اللہ کی نماز اللہ کے لیے پڑھنی ہے, سجدہ اللہ کے لیے پڑھنی ہے, مشرق اور مغرب دونوں چیزیں اللہ کی ہیں, شرق و غرب اللہ کا. شرق و غرب کو اس لیے بھی خاص کیا گیا شرق و غرب کو اس لیے بھی خاص کیا گیا کہ شرق سے سورج طلوع ہوتا ہے, غرب میں جا کے غروب ہوتا ہے. سورج کے پجاری وہ سورج کی عبادت کیا کرتے تھے طلوع کے وقت, اور کچھ ایسے بھی تھے جو سورج کے غروب ہونے کے وقت سورج کی عبادت کیا کرتے تھے. طلوع کے وقت میں عبادت کرنے والے زیادہ تھے, غروب کے وقت میں عبادت کرنے والے کم تھے. اللہ نے فرمایا للہ المشرق والمغرب, مشرق اور مغرب تو دونوں اللہ کے ہیں, یہ اللہ کے مملوکہ ہیں, یہ خود خدا نہیں ہے کہ ان کی عبادت کی جائے. اس میں ضمناً اس بات کا رد بھی ہو گیا. اور پھر زمین کے یہ دو کنارے ہیں, مراد تو ساری زمین ہے, شرق و غرب سب مراد ہے. اور آپ نے قرآن کریم میں پچھلے سال پڑھا, سورہ رحمان کے اندر آپ نے پچھلے سال پڑھا رب المشرقین و رب المغربین. پھر آپ نے یہ بھی پڑھا فلا اقسم برب المشارق والمغارب, سورہ معارج کے اندر. تو اللہ نے مشارق بھی کہا, مغاربی بھی کہا, مشرقین بھی کہا, مغربین بھی کہا. وللہ المشرق والمغرب واحد بھی استعمال کیا, تثنیہ بھی استعمال کیا, جمع بھی استعمال کیا. اس آیات کی ان لفظی تعارض کا جواب میں نے پچھلے سال عرض کیا تھا, آپ کو شاید یاد ہوگا, نہ یاد ہو تو ڈاکٹر ناصر خان صاحب سے پوچھ لینا, ڈاکٹر فاز صاحب ان سے پوچھ لینا. استاذ محترم, تو اللہ رب العزت نے فرمایا للہ المشرق والمغرب, مشرق بھی اللہ کے لیے, مغرب بھی اللہ کے لیے. سوال یہ ہے مولانا, جب مشرق اور مغرب اللہ کے لیے ہے پھر ایک جہت میں اللہ نے حکم کیوں دیا؟ پھر تو اس کا تقاضا یہ ہے جہاں جس کا منہ ہو اسی طرف نماز پڑھ لے, پھر ایک ہی جہت کی جانب نمازیں پڑھنے کی ہمیں تلقین کیوں کی گئی؟
پھر اللہ نے یہ کیوں فرمایا وحیث ما کنتم فولوا وجوہکم شطرہ، آگے آئے گا دوسرے پارے میں انشاءاللہ، جہاں بھی تم ہو اپنے چہروں کو بیت اللہ کی طرف پھیر لو. پھر یہ حکم کیوں ہوا؟ جب اللہ ہر طرف ہے اور مشرق اور مغرب اللہ کے ہیں تو اس کا تقاضا تو یہ ہے کہ ہم جدھر منہ کریں اور جدھر ہم چاہیں ہم نماز پڑھ لیں. تو مولانا اس کا ایک جواب تو یہ ہے، ایک جواب تو عقلی جواب تو یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے، اللہ کی حکمت اس میں یہ ہے تاکہ عبادت کے اندر یکسوئی آئے. اب کسی کا چہرہ شرقن ہو، کسی کا غربن ہو، کوئی شمال کی طرف کوئی جنوب کی طرف، ایک ہی جگہ پہ کھڑے سارے ادھر ادھر منہ کر کے نماز پڑھ رہے ہوں تو ایک تو نماز میں یکسوئی نہیں ہوگی، دوسرا عبادت میں یکسانیت اور اتحاد نہیں ہوگا. جبکہ عبادت کے اندر اتحاد کا ہونا بھی ضروری ہے اور عبادت کے اندر یکسوئی ہونا بھی ضروری ہے. امت مسلمہ کو اللہ نے متحد رکھنے کے لیے ایک جانب کو قبلہ قرار دے دیا کہ اب اس ایک جانب منہ کر کے آپ نے نماز پڑھنی ہے، اگرچہ اللہ ہر جانب ہے لیکن ایک جانب اس لیے خاص کر دی گئی تاکہ امت متحد رہے، اور دوسرا یہ کہ ہر ایک کی نماز میں یکسوئی ہو، کبھی ادھر کبھی ادھر، کبھی ان کے در کبھی ان کے در، کبھی در بدر، تو اس سے یکسوئی پیدا نہیں ہوتی. تو میں نے عرض کیا کہ سورہ بقرہ میں آگے دوسرے رکوع کے اندر اللہ رب العزت نے یہ جو فرمایا وحیث ما کنتم فولوا وجوہکم شطرہ، اس آیت کا اور اس آیت کا بظاہر تعارض ہے. یہاں کہا جا رہا ہے کہ جدھر منہ نماز پڑھ لو، وہاں کہا جا رہا ہے نہیں بیت اللہ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھو. اس کا ایک جواب تو سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ، سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اتقان فی علوم القرآن کے اندر، کہ یہ آیت جو پہلی ہے یہ منسوخ ہے اور بعد والی آیت اس کے لیے ناسخ ہے. پہلے حکم یہی تھا، بعد میں حکم اللہ نے دیا کہ اب صرف ایک ہی جانب منہ کر کے نماز پڑھنا ہے اور وہ جانب ہے بیت اللہ کی. لیکن یہ اس صورت میں ہوگا کہ جب للہ المشرق والمغرب کے بعد جو آگے آ رہا ہے فأینما، اس کو مفعول فی بنائیں، مفعول بھی اگر اس کو بنائیں. لیکن اگر اس کو مفعول فی بنائیں پھر اس کا جواب وہ ہوگا جو سیدنا عبداللہ بن عمر نے دیا اور جس کا دوسرا شان نزول بھی مفسر رحمہ اللہ تعالی نے بیان کیا ہے، وہ دوسرے شان نزول کی وجہ سے بھی اس دونوں آیتوں کا تعارض آپس میں ختم ہو جائے گا. وہ یہ ہے کہ یہ آیت، اس آیت کا تعلق ہے صلاۃ نافلہ علی الراحلہ کے ساتھ، وفی صلاۃ نافلہ علی الراحلہ، سواری پر جب آپ نفل نماز پڑھ رہے ہوں سفر کی حالت ہو تو پھر آپ کو اللہ نے اجازت دی ہے جہاں بھی آپ کا منہ ہے اس طرف منہ کر کے نماز پڑھ لو. لیکن یہ ان سواریوں کے ساتھ حکم خاص ہے جن سواریوں میں ایک قبلہ کی طرف ایک جانب آپ منہ نہیں کر سکتے. اگر سواری ایسی ہو کہ اس میں ایک جانب چہرہ کرنا ممکن ہو تو وہاں آپ کو اجازت نہیں ہے کہ آپ جس طرف بھی چاہیں آپ منہ کر لیں، تو پھر آپ قبلہ ہی کی جانب منہ کریں گے. اور جہاں قبلہ کی جانب منہ کرنا ممکن نہ ہو، سواری بار بار رخ بدل رہی ہو، جیسے جانور پہ سواری، جانور کے اوپر بیٹھ کے سفر کرنا، تو ایسی صورت میں آپ کو حکم یہ دیا گیا کہ آپ جس طرف بھی آپ کا رخ بنتا ہے، چہرہ بنتا ہے، آپ اس طرف منہ کر کے نماز پڑھ لیں. نفلی نماز، فرض نہیں، نفلی نماز، صلاۃ نافلہ کے لیے یہ اجازت ہے، یہ وسعت ہے صلاۃ نافلہ میں. اور تو عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی نے فرمایا کہ اس آیت کے تعلق صلاۃ نافلہ کے ساتھ ہے، اور سورہ بقرہ کی جو دوسری آیت ہے دوسرے پارے کے اندر آئے گی وحیث ما کنتم فولوا وجوہکم شطرہ، اس کا تعلق فرائض کے ساتھ ہے. اور اسی طرح اس آیت کا تعلق تحری کے ساتھ بھی ہے. آپ کسی ایسی جگہ پہ جاتے ہیں مولانا جنگل ہے، آپ کو قبلے کا علم نہیں ہوتا، اندھیرا ہے، آپ کو سمت کا علم نہیں ہوتا، تو پھر آپ کو حکم دیا گیا کہ آپ تحری کر لیں. تحری کا معنی غور و فکر کر لیں، آپ غور و فکر کریں کہ جانب قبلہ کس طرف ہوگا. پھر آپ نے اجتہاد کے ساتھ غور و فکر کے بعد ایک جانب آپ نے مقرر کر لی کہ یہ قبلہ ہے میرے خیال میں، یہاں بنتا ہے قبلہ. پھر آپ نے نماز پڑھ لی، نماز پڑھنے کے بعد پھر آپ کو کسی نے بتایا کہ بھائی اس جانب تو قبلہ نہیں ہے، تو حکم یہ ہے، مسئلہ یہ ہے کہ آپ کی نماز ہو گئی. اس لیے نماز ہوگی کہ للہ المشرق والمغرب،
اللہ مشرق اور مغرب میں ہے، فَإِنَّمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللہ، جہاں بھی تم چہرہ کرو گے وہاں اللہ کو پالو۔ لیکن یاد رکھنا، اللہ نہ خود مکانی ہے، نہ اللہ زمانی ہے، نہ اللہ مکان کے ساتھ خاص ہے، نہ اللہ زمان کے ساتھ خاص ہے۔ اللہ مکان سے بھی بری، اللہ زمان سے بھی بری۔ اللہ رب العزت نے جو سمت مقرر فرمائی ہے، یہ یکسوئی کے لیے اور اتحاد کو قائم کرنے کے لیے اللہ رب العزت نے فرمائی۔ اور آیت مبارکہ میں جو وجہن کا لفظ ہے، اس وجہن سے مراد بھی جہت ہے، جیسے آگے مفسر نے اس کی تفسیر بھی فرمائی۔ اب یہاں سے ایک بار پھر دوبارہ دیکھیں، وَلِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ أَيِّ الْأَرْضُ كُلُّهَا، مفسر کہتے ہیں اسے ساری زمین مراد ہے۔ اور پھر آگے مفسر نے فرمایا، لِأَنَّهُمَا نَاحِيَتَاهَا، چونکہ یہ دونوں زمین کے کنارے ہیں، جب دو کناروں کا مالک اللہ ہے تو باقی دو کا مالک بھی اللہ ہی ہے۔ فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا، جہاں بھی تم چہرہ کرو گے، اپنے چہروں کو پھیر لو گے نماز میں، بِأَمْرِهِ، خود بخود نہیں، اللہ کے حکم سے، فَسَمَّ هُنَاكَ، سَمَّ کا معنی هُنَاكَ، وہاں پہ، وَجْهُ اللَّهِ، اللہ کا چہرہ ہے، اَيْ قِبْلَتَهُ، یعنی اللہ کا قبلہ ہے، اللَّتِ رَضِيَهَا، جس قبلہ پر اللہ راضی ہے۔ تو آیت یہ تفسیر کر کے مفسر رحمہ اللہ تعالیٰ بتلانا یہ چاہتے ہیں کہ وجہن چہرہ اعضاء میں سے ایک عضو ہے، اور اللہ رب العزت کی ذات اعضاء سے پاک ہے، لہٰذا یہاں وجہن سے مراد جہت ہے، اسی جدھر اللہ رب العزت نے جس جہت کو قبلہ تمہارا بنا دیا، تم اس طرح منہ کر لو۔ ان اللہ واسعٌ، بے شک اللہ تعالیٰ وسعت والا ہے، یسع فضلہ کل شیءٍ، اس کا فضل ہر چیز کو گھیرے ہوئے ہے، ہر چیز کو اس نے اپنی وسعت میں لیا ہوا ہے۔ علیم بتدبیر خلقی ہی، وہ اپنی مخلوقات کی تدبیر سے خوب واقف ہے۔ اچھا جی، وقالوا اتخذ اللہ ولدا، اور انہوں نے کہا کہ اللہ نے اولاد کو بنا لیا، سبحانہ، اللہ پاک ہے، بل لہ ما فی السماوات والارض، بلکہ اس کے لیے ہر وہ چیز ہے جو آسمانوں اور زمینوں میں ہے، کل اللہ قانتون، ہر چیز اس کی فرما بردار ہے۔ مولانا، اولاد اس لیے بندہ مانگتا ہے کہ اولاد ہمارا سہارا بنے گی، ہم ناقص ہیں، کمزور ہیں، بوڑھے ہوں، بیمار ہوں، ضرورت مند ہوں، تو اولاد ہماری اس ضرورت میں ہماری ساتھ بن جائے۔ اور اسی طرح انسان چاہتا ہے کہ میری اولاد میری فرما برداری بھی کرے، جب فرما بردار ہوگی مجھے راحت ملے گی، چونکہ انسان راحت کا محتاج ہے۔ اللہ نے فرمایا کہ اللہ تو اولاد سے پاک ہے، کیوں پاک ہے؟ اس لیے کہ انسان کی ملکیت میں کچھ نہیں، وہ بیچارہ اولاد چاہتا ہے تاکہ اس کے دکھ سکھ کا ساتھی بنے، اور اللہ کا کام، اللہ کی ملکیت و بادشاہت اور شہنشاہت تو یہ ہے کہ زمین و آسمان اور جو کچھ اس کے درمیان ہے سارا کچھ ہی اللہ کا ہے۔ پھر ان میں سے ہر ایک اللہ کا فرما بردار بھی ہے، تو اللہ کو اولاد کی کیا ضرورت ہے؟ جب پوری کائنات اس کی، اور کائنات کی ہر چیز اس کی فرما بردار ہے، سوائے جن و انس کے، کہ ان دونوں کو تو اللہ نے اختیار دیا، باقی کسی کو اللہ نے اختیار نہیں دیا۔ چاند، سورج، ستارے ہوں، زمین ہو، دریا ہوں، سمندر ہوں، پہاڑ ہوں، درخت ہوں، کوئی چیز بھی اللہ کی نافرمانی نہیں کر سکتی۔ جس خدمت میں اللہ نے لگا دیا، جو ذمہ داری اللہ نے دے دی، اس ذمہ داری کو وہ ادا کر رہے ہیں۔ اس لیے اللہ رب العزت نے اس دلیل کے ساتھ مشرکین مکہ کی اس قول کی تردید فرمائی، جو انہوں نے کہا تھا کہ الملائکۃ بنات اللہ، ملائکہ اللہ کی بیٹیاں ہیں۔ اللہ کہتا ہے وقالو بواوین ودونیہا، مفسر نے دو قراتیں بیان کی کہ وقالو واو کے ساتھ بھی ہے، واو کے بغیر بھی ہے، وقالو قالو وقالو قالو، واو کے ساتھ بھی، بغیر واو کے بھی۔ ایل یہود و نصارہ، اور مراد اسے یہود و نصارہ، ومن زعم ان الملائکہ بنات اللہ، تینوں طرح کے مراد ہیں۔ یہود کہتے تھے عزیر ابن اللہ، نصارہ کہتے تھے المسیح ابن اللہ، اور من زعم، اور وہ لوگ بھی اس کا آیت کا مزداق ہیں، جو یہ کہتے تھے کہ ان الملائکہ بنات اللہ۔ یہ سارے مشرکین مکہ نہیں کہتے تھے، چند ایک قبائل تھے جن کا یہ نظریہ تھا۔ اتخذ اللہ ولدا، وہ کہتے تھے کہ اللہ تعالی نے اولاد بنا لی۔ قال تعالی سبحانہ، اللہ رب العزت نے فرمایا، سبحانہ اس کی ذات پاک ہے، تنزیہا لہ عنہ، اس کی ذات اولاد سے پاک ہے، بل لہ ما فی السماوات والارض، کیوں؟ اس لیے کہ ہر چیز اسی کے لیے ہے جو کچھ آسمان اور زمینوں میں ہے، ملکن و خلقن و عبیدن، ملک کے اعتبار سے بھی، مخلوق ہونے کے اعتبار سے بھی، سب چیزیں مملوک، اللہ مالک، سب چیزیں مخلوق، اللہ خالق، سب چیزیں
عابد ہیں اور اللہ ان کا معبود ہے، سب چیزیں اللہ کی غلام ہیں. بل ملکیت تنافی ولادت، اور ملکیت جو ہوتی ہے یہ تو ولادت کے منافی ہوتی ہے. جب ساری کائنات کا اللہ مالک ہے تو ماں باپ تو اپنی اولاد کے مالک نہیں ہوتے. ملکیت اور ولادت دونوں ایک دوسرے کی منافات، ایک دوسرے کی ضدیں ہیں. اگر اولاد ہوگی تو مملوک نہیں ہوگی، مملوک ہوگی تو اولاد نہیں ہوگی. ساری چیزیں اللہ رب العزت کی مملوک ہیں، لہٰذا ثابت ہوا کہ کائنات میں کوئی چیز اللہ کی اولاد نہیں. وعبرما تقریبا لما یعقل، اس میں ایک سوال کا جواب ہے. سوال یہ ہے کہ بھائی اللہ کہتا ہے بل لہو ما فی السماواتی والارض، جو کچھ زمینوں میں ہے. ہم نے نحو میں پڑھا کہ ما غیر ذوی العقول کے لیے آتا ہے اور من ذوی العقول کے لیے آتا ہے. تو انسان تو ذوی العقول ہیں، ذوی العقول کو شرافت دینی چاہیے، عزت دینی چاہیے تھی. اور بل لہو من فی السماواتی والارض ہوتا تو اس کا جواب ایک تو یہ دیا جا سکتا ہے کہ ما یہاں من کے معنی میں ہے، اور دوسرا جواب یہ دیا جا سکتا ہے جو مفسر نے دیا کہ ما یہاں تغلیبا لا یعقل، لا یعقل جو غیر عاقل ہیں ان کی تعداد چونکہ زیادہ ہے، تو ان کی تعداد کے زیادہ ہونے کی وجہ سے اللہ رب العزت نے یہاں ما کا استعمال فرمایا، اور ایسا کلامی عرب میں ہوتا ہے. کلہ قانتون، ان میں سے ہر چیز فرما بردار ہے. قانتون کا معنی مطیعون. کل بما یراد منہ وفیہ تغلیب العاقل. اب یہ دوسرے سوال کا جواب ہو گیا کہ بھائی وہاں ما استعمال کیا اور یہاں قانتون کے اندر پھر آ کے اللہ رب العزت نے وون ان کے ساتھ جمع لائے ہیں. وون ان کے ساتھ جمع تو ذوی العقول کے لیے آتی ہے. تو اس کا جواب دیا کہ بھائی یہاں عاقل کو غلبہ دیا ہے شرافت کی وجہ سے، اس لیے کہ کوئی مجبوری سے فرما برداری کرے وہ قابل تعریف نہیں ہوتی. قابل تعریف فرما برداری وہ ہوتی ہے جو انسان اپنے اختیار سے کرتا ہے. میں نے پیچھے بھی وہاں عرض کیا تھا جب سیدنا آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ ہم نے پڑھا تھا، تو وہاں بھی یہ باتیں میں نے عرض کی تھی کہ ملائکہ کی فرما برداری، ملائکہ کی عبادت وہ اتنی اعظم نہیں ہے، اتنی اہمیت والی نہیں جتنی انسان کی عبادت اہمیت والی ہے، کیونکہ ان کی عبادت جبر والی، انسان کی عبادت اختیار والی ہے. تو ساری مخلوقات اللہ کی غلام تو ہیں، مملوک تو ہیں، مخلوق تو ہیں، لیکن جب بات آئی فرما برداری کی تو پھر اللہ رب العزت نے وہاں ترجیح دی حضرت انسان کو، اور انسان کو ترجیح دے کر اللہ نے وہ صیغہ استعمال کیا جو ذوی العقول کے لیے آتا ہے. یہ اللہ کے کلام میں یہ بلاغت ہے، یہ فصاحت ہے. اگر جتنا آپ اس میں غوطہ زن ہوں گے آپ کو اتنی زیادہ مزہ آئے گا. مطلب کیسی خوبصورتی ہے، کیسا خوبصورت کلام ہے، کیسا عجیب کلام ہے کہ ہر ایک لفظ سے ایک نیا نقطہ نکلتا ہے، ایک نئی بات نکلتی ہے، اور ہر ایک لفظ ایک عجیب اور نیا معنی دے رہا ہے. تو کل اللہ قانتون میں کی کتنی خوبصورتی اللہ رب العزت نے بیان فرما دی. یہاں پہلے ماں کے اندر غیر ذوی العقول کو اللہ نے ترجیح دی کیونکہ ان کی تعداد زیادہ ہے، پھر یہاں کل اللہ قانتون فرمایا. بات اسی انہی مخلوقات کی ہے جو زمین و آسمان میں ہے، لیکن یہاں انسان کو اللہ نے عظمت کی وجہ سے، شرافت کی وجہ سے اللہ رب العزت نے غلبہ دیا. پھر کوئی پوچھے کہ بھائی انسان تو نافرمانی بھی کرتا ہے، ملائکہ تو نافرمانی نہیں کرتے، انسان نافرمان ہے، سمندر، دریا، شجر و حجر، بہر و بار، خشکی و تر، چاند، سورج، ستارے، فلکیات، یہ تو کوئی بھی نافرمانی نہیں کرتے. پھر ان کو بیان کرنا چاہیے تھا نا کہ زیادہ مخلوقات تو وہ ہیں جو اللہ کی نافرمانی نہیں کر رہی، انسان مکلف ہے، یہ تو نافرمان بھی ہے. تو میں نے عرض کیا کہ انسان مکلف ہو کر، مختار ہو کر، کیونکہ اپنے اختیار سے عبادت کرتا ہے، اختیاری عبادت وہ زیادہ عظمت والی ہوتی ہے اس عبادت سے جو جبری ہوتی ہے. اس لیے اللہ رب العزت نے یہاں انسان کو ترجیح دی، اس لیے فرمایا کل اللہ قانتون، ہر چیز اس کی فرما برداری ہے، مطیعون، کل بما یراد منہ وفیہ تغلیب العاقل، اور اس میں عاقل کو اللہ رب العزت نے غلبہ دیا. بدیع السماوات والارض، آسمانوں اور زمینوں کا پیدا کرنے والا ہے. بدیع کا معنی موجدہما لا علی مثال سبق، موجد اس کو کہتے ہیں، بدیع اس کو کہتے ہیں مولانا جو بغیر ماڈل کے، بغیر نمونے کے، بغیر کسی مثال کے کسی چیز کو پیدا کر دے. ایک یہ کہ پہلے کو نمونہ سامنے ہو پھر اس کو دیکھ کر کوئی چیز بنائی جائے، اور ایک یہ کہ نمونہ سرے سے ہے ہی نہیں اور پھر ہمارے جیسے نمونے اللہ نے بنا دیے سارے، تو پہلے سے نمونہ نہیں تھا. تو بدیع السماوات والارض موجدہما، اللہ ان دونوں کا پیدا کرنے والا ہے، زمین و آسمان کا، لا علی مثال سبق، ان کی مثال پہلے کوئی نہیں تھی،
اللہ نے اپنی قدرت کاملہ سے ان کو پیدا کیا. وَإِذَا قَضَى أَمْرًا, اور جب اللہ کسی کام کے کرنے کا ارادہ کرتا ہے, اَيْ اِجَادَهُ قضا کا معنی ارادہ, جب اللہ ارادہ کرے, امرن اَيْ اِجَادَهُ یعنی اس کو ایجاد کرنے کا, فَإِنَّمَا يَقُولُ لَهُ كُن فَيَكُونَ, تو اللہ اس کو کہتا ہے ہو جا تو وہ ہو جاتا ہے, اَيْ فَهُوَ يَكُونَ فَيَكُونَ فَهُوَ يَكُونَ, یعنی مبتدا محذوف ہے, یکون اس کی خبر بن جائے گی تو یہ جواب امر بن جائے گا جملہ, تو فیکون تو وہ ہو جاتا ہے. وفی قرات من نصب جواب للامر, اور ایک قرات میں نصب کے ساتھ ہے فیکون فیکون, تو اس صورت میں یہ امر کا جواب بن جائے گا شروع میں, اور فا کے بعد ان مقدر ہوگا. وقال الذین لا یعلمون, بس مولانا کافی نہیں اتنا سبق ملتا, ٹائم بھی ہو گیا آپ کا. بھائی سو تو نہیں گئے؟ نہیں استاد جی, ہم جاگ رہے ہیں. جاگ رہے ہیں. سبق سمجھ آ گیا سن بھائی؟ ہاں ان شاء اللہ, ابھی تھوڑا اس کے بعد میں پڑھوں گا, سمجھ آ جائے گا پوری طرح. ابھی پوری طرح سمجھ نہیں آیا آپ کو؟ سب کچھ سمجھ آ گیا, لیکن میں اس کے بعد اخیرے میں بھی پڑھتا ہوں ایک والی. جی ضرور ضرور, لیکن ساری باتیں آپ کو شرح میں نہیں ملیں گی, ذہن میں رکھنا پڑے گا. جی سارے تو نہیں ملتے, لیکن آپ سے وہ کچھ کچھ میں ادھر لکھتا ہوں. چلیں ٹھیک ہے جی, السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. انوش بھائی میں آپ کو ہوسٹ کس طرح بناؤں؟ جی مجھے ذرا طریقہ بتا دیجیے. نہیں ابھی تو نہیں, یہ مجھے مولانا کیا کہتے ہیں ابراہیم صاحب نے شروع میں بنایا تھا 9:30 بجے, لیکن نہ میں کتاب شیئر کر سکتا ہوں نہ مجھے اس کا طریقہ پتا ہے نا. نام پر کلک کر کے تو آگے سارے آپشن آ جاتے ہیں. میں یہ پارٹیسپینٹس میں جو آپ کا نام ہے یہاں پہ کلک کر دوں آپ کے نام کو؟ اچھا اس میں آسک ان میوٹ, اچھا یہ میک ہوسٹ یہ کلک کر دوں گا. ڈو یو وانٹ ٹو چینج دی ہوسٹ ٹو محمد انوش؟ یس ٹھیک ہے, بس آپ بن گئے جی. ٹھیک ہے جی, شکریہ جی بہت انوش بھائی, شکریہ. کیا چیز انوش بھائی؟ میں نے پوچھا کہ مولانا بلال صاحب آج جائیں گے؟ جی مولانا بلال صاحب آئے تھے, وہ کافی خفا بھی تھے کیونکہ وہی کلاس میں 3 لوگ تھے نا جی, تو وہ کہہ رہے تھے کہ اپنی حاضری بنائے, اور وہ کتاب جو ہے نا باب خلع اور طلاق وہ ہم نے شروع کر دیا, تو اس کی پہلی فصل جو ہے اس میں 4 یا 5 احادیث ہے, تو وہ پڑھ لی تھی آج.
السلام علیکم انس بھائی. जी सर रणदीप भाई, अनोज भाई मेरे ख्याल से कहीं मसरूफ है. अच्छा मसरूफ है वो, क्लास में तो है मौजूद. वो मैं पूछ रहा था ये हिदायत सानी का है क्लास ना अभी तो. जी हिदायत सानी की है अभी. इब्राहिम साहब का ना, मोहम्मद इब्राहिम. अच्छा अच्छा सही, ठीक है भाई. तो आपको पता है कौन सी जगह पढ़ाना है आज? मैं इस वक्त बैरू किताब मेरे पास नहीं है ना जी. अच्छा अच्छा सही, चलो फिर अनस भाई अब उससे रहा हो जाएगा, फिर वो उससे पूछ लेंगे. चलो ठीक है जी, जज़ाकअल्लाह खैरन कसीरा. ये कौन सी किताब शेयर करना? दया जिल्सानी, मोहम्मद इब्राहिम साहब, मौलाना मोहम्मद इब्राहिम साहब का है ना क्लास अभी.
السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سر پہلے آواز نہیں آ رہی تھی. جی استاد محترم. پہلے آواز نہیں آ رہی. نہیں استاد محترم آپ کی آواز بہت دھیمی ہے جی. تقریبا نہیں آ رہی آواز. ابھی آواز دھیمی ابھی نہیں آ رہی. استاد محترم آپ کی آواز آ رہی ہے لیکن بہت زیادہ دھیمی ہے جی. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ ٹھیک ہے آواز؟ جی استاد محترم آپ کی ابھی گھنٹہ جس کا کون سی کتاب کا آپ کا نشان صاحب کا جی مولانا زیشان صاحب کی کلاس اور ابراہیم صاحب کی جی. اچھا ابھی ابراہیم صاحب کا گھنٹہ جی. چلیں حضرت کچھ نہ کچھ تکرار کر لیں. میرے خیال ذیشان صاحب ادھر عالمیہ میں پڑھا رہے ہیں تو آدھا گھنٹہ پڑھا کے ادھر آئیں گے بلکہ 15 منٹ رہ گئے. 15 منٹ تک کسی کتاب کا تکرار کر لیں آپ. ٹھیک ہے جی. ٹھیک ہے جزاک اللہ. تفسیر کا کر لیں, ہدایہ کا کر لیں, جو کتاب بھی آپ پڑھنا چاہتے ہیں نا اس کا تکرار کر لیں, ایک دوسرے کو سنا لیں کچھ. ناصر بھائی. ہاں جی. یہ ایک تقریباً 3 کلاسیں پہلے یا 2 کلاسیں پہلے مولانا بلال صاحب نے ایک حدیث کی شروع میں ایک لفظ کے معنی بتائے تھے ایلا کے بارے میں. کس کے ایلا کے؟ ہاں ایلا کے بارے میں. وہ آپ کو پتہ انہوں نے کیا کہا تھا؟ تھوڑی سی اگر وہ آپ کو یاد ہو تو برائے مہربانی اس کی ذرا وہ میرے ذہن میں بھی بات نہیں آئی ہے. میرا خیال ہے ایک منٹ میں دیکھتا ہوں ذرا, تھوڑا سا ڈاؤٹ ہے. ٹھیک ہے جی چیک کر. یہ ناصر بھائی حدیث نمبر 331 ہے. یہ اس کا ترجمہ ہے کہ انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے, وہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی بیویوں سے کہ آپ کے پاؤں میں موچ آ گئی تھی تو اصل میں 29 راتیں اپنے بالا خانے میں ٹھہرے رہے اور پھر اترے تو لوگوں نے کہا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو 1 ماہ کا ایلا کیا تھا. فرمایا بے شک مہینہ 29 کا بھی ہوتا ہے نا جی. جی جی بالکل بالکل. یہ
یہ والے یہاں بھی جو لفظ اس کے مولانا صاحب نے معنی بتائے تھے میرے ذہن سے نکلے تو اگر آپ کو معلوم ہو تو تھوڑا سا بتا دے. میں دیکھ رہا ہوں جی, یہ حدیث نمبر 300 حدیث نمبر ڈاکٹر صاحب کون سی ہے؟ ڈاکٹر فاض صاحب 3110 نمبر ہے جی. 31300 معاشرت اور ایک عورت کے حقوق اور ہر عورت ہر ایک عورت کے حقوق کے بارے میں. اس کی پہلی فصل یہ میرے خیال سے جی جی ہاں یہ اس فصل کی 11ویں حدیث ہے جی. اس فصل کی 11ویں پہلی فصل کی 11ویں حدیث ہے اور جو مین باب ہے وہ عورتوں کے ساتھ حسن معاشرت اور ہر ایک عورت کے حقوق کا بیان ہے. ٹھیک ہو گیا جی. مولانا بلال صاحب جو پڑھاتے ہیں یہ ڈاکٹر صاحب علاقے لغوی میں جو نا قسم کھانا ہے جی. اچھا ٹھیک ہے جی. ہاں جی قسم کھانا یعنی وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یعنی ایک قسم کی قسم کھا لی تھی مہینے تک, تو وہ 29 پہ واپس آ گیا نا نیچے, تو انہوں نے کہا کہ ابھی تو آپ کو 29 دن ہوئے پورا مہینہ نہیں ہوا, تو انہوں نے کہا کہ چاند 29 کا بھی ہوتا ہے جی. ٹھیک ہے جی بہت شکریہ, بس مجھے اس کا یہ مطلب انہوں نے بتایا تو میرے ذہن سے نکلا ہوتا. بہت شکریہ.
مولانا ذیشان صاحب ابھی نہیں آئی جی؟ جی نہیں آئی. شکریہ جی. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی حضرات ٹھیک ٹھاک ہیں؟ خیر خیریت سے ہیں الحمدللہ. جی مفتی صاحب آپ کیسے ہیں؟ محترم آپ کی دعائیں. جی الحمدللہ اللہ کا شکر. اور خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں الحمدللہ. کلاس کو پڑھا رہا تھا تو ان کی حدیث مبارکہ ماشاء اللہ کافی بڑی تھی, تو اس کا ترجمہ کرتے کرتے وقت اوپر چلا گیا. تشریح ابھی بھی ان کی نہیں ہوئی, ہوگی انشاءاللہ. چلے کل بھی نہیں ہوگی, پرسوں ہوگی انشاءاللہ. جی میں نے کہا کل بھی تشریح نہیں ہوگی ان کی, پرسوں ہوگی انشاءاللہ. ٹھیک ہے جی. مفتی صاحب پڑھو گی؟ جی جی. اس سے مجھے واقعہ یاد آ گیا اپنی طالب علمی کا. ٹھیک ہے. ہمارے استاد محترم ہمیں جمعرات کو بتا رہے تھے, سبق پڑھا رہے تھے, تو انہوں چائے پی رہے تھے, پٹھان تھے مانسے رہے, تو وہ فرما رہے تھے کہ انشاءاللہ بقیہ بات جو ہے وہ میں آپ کو کل بتاؤں. اگلے دن جمعہ تھا, جمعے میں چونکہ چھٹی تھی مدرسے میں, ہمارا ایک ساتھ پڑھائی کی, تو اس نے نا بڑی ایفیشنسی دکھائی, کہتا ہے کل تو جمعہ ہے. اچھا جی. انداز میں کہا ساتھ میں, پہلے تو وہ کپ مارا نا چائے والا جو پی رہے تھے, پھر اس کے بعد آگے اس کے فائٹ کی. تو وہ بات یاد آ گئی, تو میں نے کہا کل تو چھٹی ہے, پرسوں انشاءاللہ ان کو پھر بقیہ تشریح.
بسم اللہ الرحمن الرحیم وعن جابر ان عمر بن خطاب رضی اللہ عطا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بنسخة من التوراة فقال یا رسول اللہ هذه نسخة من التوراة فسكت فجعل يقرأ ووجه رسول الله صلى الله عليه وسلم يتغير فقال ابو بكر رضي الله عنه وسكلت قد سكا سواكل ما ترى ما بوجه رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال اعوذ بالله من غضب الله وغضب رسوله رضينا بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد نبيا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفس محمد بيده لو بدا لكم موسى فتبعتموه وتركتموني لزللتم عن سواء السبيل ولو كان خيا وادركا نبوتي لتبعني روى الدارمي. ناصر بھائی یہ کون سی نمبر حدیث ہے جی؟ یہ جی 194 اور اس باب کی جو نا اس موضوع کی 55 نمبر جی. شکریہ جی. مفتی صاحب پڑھ لیجیے. مفتی صاحب کی آواز کاٹ گئی. مائک بند ہے, وہ ہے ہی نہیں کلاس میں. اچھا جی Oh.
अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, क्या बात है, सुबह खत्म हो गया आपके? वो मुफ्ती साहब जिशान साहब आए थे, अभी एक हदीस पढ़ी है तो उनका बाइक बंद हो गया और फिर पता नहीं चले गए। अच्छा जी, फिर हजरत उसको क्या कहना है, छुट्टी कर लें आप ये। ठीक है जी, ठीक है जी, जजाकल अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम।